وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ کہ عیسائی عورت سے جسم کی مالش کروا سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس حوالے سے بہار شریعت جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 443 پر موجود ہے کہ عورت صالح کو یہ چاہیے کہ اپنے کو بدکار عورت کے دیکھنے سے بچائے, یعنی اس کے سامنے دوپٹہ وغیرہ نہ اتارے, کیونکہ وہ اسے دیکھ کر مردوں کے سامنے اس کی شکل و صورت کا ذکر کرے گی. اور ساتھ میں لکھا ہے کہ مسلمان عورت کو یہ بھی حلال نہیں کہ کافرہ کے سامنے اپنا ستر کھولے. گھروں میں کافرہ عورتیں آتی ہیں اور بیبیاں ان کے سامنے اس طرح مواضع ستر کھولے ہوئے ہوتی ہیں جس طرح مسلمہ کے سامنے رہتی ہیں, ان کو اس سے اجتناب لازم ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر تو مالش اس طرح کروانی ہے کہ اعضاء کھولنے پڑیں گے, اعضائے ستر, تو یہ کسی طرح درست نہیں ہے. ہم بات کرتے تھے پاؤں کی مالش یا سر کی مالش, تو اس سے پھر بھی بچا جائے, لیکن اگر کوئی مسلمان اس طرح کے کام کرنے والی نہیں ملتی اور مجبوری ہے سر کی مالش کروانا, پھر کروا سکتی ہے.